نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، زندہ و سلامت رہو، صلوات اونچی آواز نال پڑھو. دعا منگنا مولا کائنات تہاڈا اس پاک دربار وچ ٹرایا منظور فرما. اللہ مہنے جڑے مقصد لے کے آئے ہو زہرا دا کریم بچا میرے پورے فرما بانی آندی پوری بچھائی میرے تو پہلے اور بعد وچ پڑھن والے تمام معززین دی پڑھائی میں نا چیز حقیر دی نوکری بادشاہ حسین اپنے سچے دربار وچ منظور تے مقبول. ایک بار سارے موالی مل کے تمام مرحومین مومنین دے درجات دی بلندی واسطے فاتح. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات پڑھنا عبادت اونچی آواز میں. صاحبان محترم، محبان آل اطہار، میں بادشاہ حسین دے سارے مداخانہ دا جوڑے بردار بڑیاں پیشیں جہاد روکے محسن انسانیت حسین دا تذکرہ اصول دی نماز سمجھ کے ادا کرنا چاہنا. جتنے بیٹھے ہو میرے واسطے بہت زیادہ، چونکہ میرے سردار دا ذکر نہ مجمع دا محتاج ہے، نہ کسے ذاکر دے سوز و گداز دا محتاج ہے، نہ اور کسے گل دا محتاج ہے. خوش نصیب وہ ہے جڑا اس دا محتاج ہے. تو اپنے آپ نو حسین بادشاہ دا محتاج سمجھ کے صلوات اونچی آواز میں. أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله للمتقين والجنة للمؤمنين. محبتنا الصلوات پڑھو. الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين. آل محمد صلوات اونچی آواز نال پڑھو. عرض کریں خدائی عدل کے جج کو حسین کہتے ہیں. میں یہ کدے نہیں بھی آخیا، کدے بھی نہیں آخیا کہ تساں اچا بولو نہ بولو. مجھے پتا ہے ہر نمازی نماز پڑھن واسطے اتنا کوئی حلالی آ کے بولے تو تا ہی پتا لگتا جو حلالی بہ کے علی علی کر رہے ہیں یا مدرسے مدرو میں کربلا سن رہے. خدائی عدل کے جج کو حسین کہتے ہیں.
خدا کے نور کی دھج کو حسین جی بھائی بڑی مہربانی بسم اللہ خدائی عدل کے جج کو حسین کہتے ہیں خدا کے نور کی دھج کو حسین ہن توجہ خدا کے نور کی دھج کو حسین کہتے ہیں میرے حسین کی عظمت پہ بھونکنے والو نبی کے آخری حج کو حسین مہربان میں نہ تھا بڑی مہربان خدائی عدل کے جج کو حسین کہتے ہیں خدا کے نور کی دھج کو حسین کہتے ہیں میرے حسین کی عظمت پہ بھونکنے والو نبی کے آخری حج کو حسین تھوڑے میں مزاج دی پرواز ویکھ کے دل چاہندا ہے میں ایک کتا ہور پڑھاں توجہ ہے میں مزاج تے بوجھ تے نہیں بن رہا عرض کریا خدا کے نور مبین کو حسین کہتے ہیں خدا کے نور مبین کو حسین کہتے ہیں نبی کی پاک جبی کو حسین بڑی مہربان نبی کی پاک جبی کو حسین کہتے ہیں من یقین ہے ہر بندہ رج کے علیلی کرے سی نبی کی پاک جبی کو حسین کہتے ہیں حدیث عشق سنا دوں جہان والوں کو صبر کے عرش بری کو حسین کہتے ہر بندہ بولے یا اب سلامت رہو بڑی مہربانی حدیث عشق سنا دوں جہان والوں کو صبر کے عرش بری کو حسین کہتے ہیں صبر کے عرش بری کو حسین کہتے ہیں میں 20 سال دی شہری زندگی چ ہمیشہ یہ کوشش کی تھی کہ قصیدہ ایک مضمون دا لکھا جی ٹھیک ہے وہ بھی پڑھ سا لیکن پہلے نویں اور روز جو بندے آخ دن جا ساڑے واسطے زیادہ شاہ جی محنت کرنی پاؤندی ہے قصیدہ لکھیا دوسرے موسنہ پڑھ دیتا تے سانو نواں پڑھنا پڑھ لکھنا پڑھ ہاں لوگوں کا ذہن بن گیا ہے کہ جو تم یاسن قصیدہ نواں پڑھ سکے اس واسطے میں ہر ویلے کام ہی اسے لگا رہنا جو قصیدہ روز نواں لکھتا رہا آج اپنے آپ کسی کم محسوس نہ کرو تو اچاہت کر کے ایڈا بلند نعرہ سناؤ جو علی بلند ذہن آج سلامت رہو ایک سلوات اچھی آواز نہ پڑھ دو میرے بادشاہ دے میں آج دا مضمون شروع کیتا بادشاہ حسین ٹھیک ہے نا صبر کے عرش بری کو حسین کہتے ہیں میں پہلی باری تڑی نوکری کے حاضر نہیں ہویا سارے میرے بزرگ بیٹھے ہو میرے محسن میرے عزیز بھی بیٹھے ہیں تھوڑے مزاج دیا تمام تر سرحداں تو میں واقف ہوں میں نے بھی پتا ہے کہ تھوڑے مزاج دیا زمینہ بہت زرخیز ہیں تو میرے قلم دا دل کردہ جدو زرخیز زمین میرا قلم ویک دا اس دا دل کردہ رہندہ جب میں موالیاں دے مزاج دی زرخیز زمین تے مودت حسین دی فصل تیار کر اگر کوئی محنت کرے ہر چیز نو خالق کائنات نے شعور عطا کیتا یہ قلم بڑا باشعور ہے جیڑا قلم آل محمد نال منسلک ہو جائے وہ بڑا باشعور ہو میرے قلم دے شعور دی غذا میرے قلم دے شعور دیاں توانائیاں وہ تواڈی زبان چھپیاں ہوئی ہیں ٹھیک ہے نا اگر تسا میرے قلم دا حق میرے قلم نو دے دیتا میں نو پتا ہے کہ حلالی حق رکھ دے ہی نہیں ٹھیک ہے نا جڑا حق نہ دے بھی اس نو تسا من دے ہی نہیں تے اگر حق دیتا تو اگوں واسطے میرا قلم سفر چنگا کردہ رہا سی ٹھیک ہے نا تو میں بڑی جلدی